अस्सलाम वालेकुम। आज की मेरी ये वीडियो एक ऐसे परदेसी शख्स की आपबीती है जो पाकिस्तान में रहकर अपनी औलाद की परवरिश करना चाहता था, क्योंकि उसके मुताबिक मगरबी मुआशरा बहुत बेहया था। लेकिन क्या वो ऐसा कर पाया? आइए सुनते हैं इस वीडियो में। लेकिन इससे पहले अगर आप मेरे चैनल पर न्यू हैं तो उर्दू सेंटर प्लस को सब्सक्राइब करके बेल नोटिफिकेशन को ऑन कर दें ताकि आपको मिलती रहें तमाम चैनल अपडेट्स। आप मेरी वीडियोस को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कर सकते हैं। अब आप मुझे ट्विटर, फेसबुक और इंस्टाग्राम पे भी फॉलो कर सकते हैं। जहाज़ फ़िज़ा में उड़ान भर चुका था। मैंने दाएं जानिब बैठी अपनी बीवी की तरफ देखा जो सीट के सामने लगी स्क्रीन पर फातिमा के लिए कार्टून सेट कर रही थी। स्कार्फ के हाले में फातिमा का मासूम चेहरा खुशी से दमक रहा था। वो कार्टून देखने के लिए बेकरार हो रही थी। ये मंजर मेरी आंखों में धुंधलाने लगा तो मैं आंसू जब्त करता रुख मोड़कर खिड़की के पार बादल देखने लगा। मैं लंदन वापस जा रहा था। सोचा भी ना था कि इतनी जल्दी हिम्मत हार कर वापस लौट जाऊंगा। मैं जो हमेशा हमेशा के लिए पाकिस्तान लौट आया था, सिर्फ 1 साल में ही हिम्मत जवाब दे गई थी। बल्कि ये कहना ज़्यादा बेहतर होगा कि मुझे लौट जाने पर मजबूर कर दिया गया था। मैं तो अपने वतन इस्लामी जमहूरिया पाकिस्तान आया था, एक इस्लामी मुल्क, इस्लामी रवायात की पासदारी करने वाला मुल्क। मगर यहाँ तो कुछ और ही देखने को मिला। हम परदेसियों से गिले शिकवे करने वालों से मेरा एक सवाल है, क्या तुम लोगों ने पाकिस्तान को रहने के काबिल छोड़ा है? मेरी बातें आपकी समझ में शायद ना आ रही हों। चले सारी बात समझने के लिए पहले मेरी कहानी सुन लीजिए। मैंने पिछले 10 साल से बरतानिया के शहर लंदन में सकूनत इख्तियार कर रखी थी। इसी दौरान शादी हुई। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने 4 बच्चों से नवाजा, 3 बेटे और 1 बेटी। तीनों बेटे बड़े और बेटी सबसे छोटी है। जब तक बेटे थे कभी पाकिस्तान शिफ्ट होने का ख्याल तक ना आया था। फिर अल्लाह ताला ने मुझे रहमत से नवाज दिया। जैसे ही मेरी बेटी ने ज़रा होश संभाला तो मुझे पाकिस्तान सुधारने की फ़िक्र सताने लगी। मैं असल में अपनी बेटी की परवरिश इस आज़ाद और बेबाक माहौल में हरगिज़ नहीं करना चाहता था। सो बीवी से कह दिया कि तैयारी पकड़े, मैं पाकिस्तान शिफ्ट होने का इरादा रखता हूँ। वो रिश्तेदारों में लौट जाने के ख्याल से ही खिल उठी थी। चंद माह में सारे मामलात समेटे, नौकरी से इस्तीफ़ा दिया और पाकिस्तान चला आया। सब खुश थे, मगर मेरा बड़ा बेटा खफा खफा सा था। अपने दोस्तों से जुदाई का गम जो था, मगर मैंने परवाह ना की। जानता था कि अभी बच्चा है, जल्द ही संभल जाएगा। नए दोस्त मिल गए तो पुराने याद भी ना रहेंगे। मैं अलग घर का बंदोबस्त करना चाहता था, मगर भाई साहब ने साफ कह दिया कि अलग रहने का सोचा तो मियाँ समझो आइंदा रास्ते जुदा जुदा होंगे। मैं उनकी मोहब्बतों का मकरूज उन्हीं के घर में ऊपरी मंजिल में शिफ्ट हो गया। इसके बाद रोज़ी रिस्क का बंदोबस्त करने की फ़िक्र लाहक हुई। मैंने भाईजान की मुशावरत से किराए पर देने के लिए एक फ़्लैट ले लिया। उसे किराए पर देने की जिम्मेदारी भी उसी डीलर को सौंप दी जिसके तवक्कुफ से ख़रीदा था मैंने अपना फ़्लैट। बाकी रकम से सोचा कि कोई छोटा मोटा कारोबार कर लिया जाए। चंद दिनों में ही किराएदार मिल गए। वो 4 लड़के थे जो पढ़ाई की गर्ज से करीबी कस्बे से आए हुए थे। चारों ने हॉस्टल में रहने की बजाय अलग फ्लैट में रहने का फैसला किया था। वो शरीफ और भोले भाले दिखाई देते थे। सो मैंने बिला चूं चरा फ्लैट की चाबियां उन्हें थमा दी। 2 माह ही गुजरे थे कि मेरे कानों में अजीबोगरीब बातें पड़ने लगीं। पहले तो मैंने उन बातों पर कान ना धरे, मगर जब मोहल्ले वालों का दबाव बढ़ा तो मुझे फ्लैट पर अचानक छापा मारना पड़ा। अरहम ने दरवाज़ा खोला। मैं उसे परे धकेलता हुआ अंदर दाखिल हो गया। क्या हुआ सर? उसने तेज़ आवाज़ में पूछा। ये तो तुम बताओगे कि क्या चल रहा है यहाँ, मैं दुरुस्त लहजे में कहता कमरों में झांकने लगा। सर मैं समझा नहीं, आप क्या कह रहे हैं? क्या पूछना चाह रहे हैं? उसने इंतहाई मासूमियत से कहा। बाकी सब कहाँ हैं? मैंने उसके भोलपन को नज़रअंदाज करते हुए पूछा। अकमल और सलीम करीबी बुक डिपो तक गए हैं, मैं बैठा पढ़ रहा था, उसने मेज़ की तरफ इशारा करते हुए कहा। मेज़ पे बिखरी किताबें उसके अल्फाज के सच्चा होने की गवाही दे रही थी। हारिस कहाँ है?
میں نے اسے گھورتے ہوئے پوچھا، وہ واش روم میں ہے؟ اس کی زبان کی ہکلاہٹ نے مجھے شک میں مبتلا کر دیا۔ اسے کہو جلدی باہر آئے، مجھے اس سے بات کرنی ہے۔ میری بات ابھی مکمل نہیں ہونے پائی تھی کہ دروازہ کھلا اور حارث تولیے سے سر رگڑتا ہوا باہر نکل آیا۔ او سر، آپ کب آئے؟ مجھے سامنے دیکھ کر وہ ٹھٹک گیا۔ میں تیزی سے آگے بڑھا، واش روم کا دروازہ واک کرتا ہوا اندر داخل ہو گیا۔ وہاں کوئی نہ تھا۔ میرا شک ریت کا گھروندا ثابت ہوا۔ اوکے گائز، ایک غلط فہمی ہو گئی تھی مگر اب دور ہو گئی۔ اچھا میں چلتا ہوں۔ میں نے ہاتھ ہوا میں اٹھاتے ہوئے اپنی غلطی کا اعتراف کیا اور نگاہیں چراتا ہوا بیرونی دروازے کی طرف بڑھ گیا۔ سر، چائے تو پیتے جائیے، حارث کی آواز میرے کانوں سے ٹکرائی۔ پھر کبھی صحیح، میں ٹالتا ہوا تیزی سے باہر نکل گیا۔ سچ تو یہ تھا کہ میں ان سے نگاہیں ملانے کے قابل بھی نہ رہا تھا۔ لوگوں کی باتوں میں آ کر میں خود ہی اپنی نظروں میں گر سا گیا تھا۔ عرفان صاحب، آپ اکیلے باہر آ رہے ہیں؟ ان لڑکوں کو دھکے دیتے ہوئے ساتھ کیوں نہیں لائے؟ کریانے والے نے آواز لگائی۔ کیوں دھکے دے کر نکالوں انہیں؟ معصوم بچوں پر الزام لگاتے شرم نہیں آئی آپ کو؟ میں بھڑک اٹھا۔ معصوم بچے؟ توبہ کریں عرفان صاحب، کہیں آپ بھی تو نہیں مل گئے ان کے ساتھ؟ کوئی لالچ تو نہیں دے دیا انہوں نے آپ کو؟ کریانے والے نے زومائنی انداز میں سوال اچھالا تو میرا تن بدن سلگ اٹھا۔ میں شعلہ بار نگاہوں سے گھورتا ہوا آگے بڑھا۔ مجھے کچھ نہیں ملا وہاں سے۔ فلیٹ میں کوئی لڑکی نہیں ہے۔ چلو آؤ میرے ساتھ، تم خود ہی تسلی کر لو۔ الفاظ چبا چبا کر ادا کرتے میں اس کا بازو دبوچے اسے تقریباً کھینچتا ہوا سیڑھیاں چڑھنے لگا۔ مطلوبہ دروازے کے سامنے لمحہ بھر کو رکا اور پیر کی ٹھوکر سے دروازہ کھولتے ہوئے آگے بڑھ گیا۔ سامنے کا منظر دیکھ کر جہاں میرے اوسان خطا ہوئے تھے وہاں وہ لڑکے بھی بوکھلا سے گئے تھے۔ انہیں میرے یوں لوٹ آنے کی قطعاً امید نہ تھی۔ کریانے والا چہرے پر طنزیہ مسکراہٹ لیے اپنا ہاتھ مجھ سے چھڑوا کر سیدھا کھڑا ہو چکا تھا۔ سامنے ایک لڑکی تقریباً نہ ہونے والے لباس میں حارث سے لپٹی کھڑی تھی۔ گیلے بال شانوں پر بکھرے ہوئے تھے۔ تینوں کسی بات پر ہنس رہے تھے مگر اب سب کے رنگ فک ہوئے پڑے تھے۔ توبہ، کیسا وقت آ گیا ہے! یہ نوجوان نسل بہرا روی کا شکار ہو چکی ہے۔ والدین بیچاروں کے تو فرشتوں کو بھی علم نہ ہوگا کہ ان کی اولاد تعلیم کی آڑ میں کیا گل کھلاتی پھر رہی ہے۔ میرے تو کانوں سے دھواں نکلنے لگا جب پتہ چلا کہ اب لڑکیاں پیسے دے کر لڑکوں کے ساتھ رات گزارتی ہیں۔ عورت کا سنا تھا کہ دھندا کرتی ہے پیٹ پالنے کے لیے۔ آج کل کے لونڈوں نے بھی یہ کام شروع کر لیا ہے۔ توبہ، کیسا زمانہ آ گیا! میں ناشتے کی میز پر بیٹھا مسلسل بول رہا تھا۔ کتنی ہی بار کانوں کو ہاتھ لگا کر توبہ کر چکا تھا۔ لندن میں اس سے کہیں زیادہ واقعات سن اور دیکھ چکا تھا مگر اپنے وطن پاکستان میں یہ سب کسی طور پر بھی ہضم نہیں ہو رہا تھا۔ میں نے تعصب سے سر ہلایا۔ میری بیوی کی حالت بھی مجھ سے زیادہ مختلف نہ تھی۔ آپ نے تھانے میں رپورٹ کیوں نہیں کروائی؟ میری پیالی میں چائے انڈیلتے ہوئے اس نے پوچھا۔ نہ بھائی نہ، میں پولیس کے جھمیلوں میں نہیں پڑنا چاہتا۔ سنا ہے کہ یہاں کی پولیس کانٹے کی مانند ہے، حلق میں اٹک ہی جاتی ہے۔ وہ کانٹا پھر لاکھ چاہنے کے باوجود اگلا جاتا ہے نہ نگلا۔ بھائی صاحب نے بھی سختی سے منع کیا ہے۔ میں نے وضاحت دیتے ہوئے چائے کی پیالی لبوں سے لگا لی۔ اب کیا کریں گے فلیٹ کا؟ اگلا سوال ہوا تھا۔ ظاہری بات ہے نئے کرایہ دار ڈھونڈیں گے۔ میں جواب دے کر اخبار کھول چکا تھا جو کہ زیادتی کی خبروں سے بھرا پڑا تھا۔ میں خبروں میں اس قدر غرق ہوا کہ ارم کب برتن سمیٹ کر جا چکی مجھے خبر نہ ہوئی۔ عرفان، آصف کا فون آیا تھا، کہہ رہا تھا فلیٹ کے لیے نئے کرایہ دار لایا ہے۔ بھائی صاحب میرے برابر صوفے پر بیٹھتے ہوئے مجھے بتانے لگے۔ کون لوگ ہیں؟ اسے کہیے دیکھ بھال کر بات آگے بڑھائے، پہلے جیسا معاملہ نہ ہو۔ میں نے پیشانی پر تیوری چڑھاتے ہوئے کہا۔ آصف کہہ رہا تھا کوئی کاروباری بندہ ہے، اس فلیٹ میں اپنا دفتر بنانا چاہ رہا ہے۔ چلو یہ تو اچھا ہے، کاروبار میں مگن بندے کو ایسی خرافات نہیں سوچتی۔ میں پچھلے تجربے سے نالاں یکدم مطمئن سا ہو گیا۔ بھائی صاحب نے بھی میری تائید میں سر ہلاتے ہوئے سامنے میز پر رکھا ریموٹ اٹھا لیا۔ بھائی صاحب کے لیے چائے لے آؤ۔ میں نے اپنی بیوی کو آواز دی اور ٹی وی کی اسکرین پر نظریں جما کر بیٹھ گیا۔
کرایہ دار کو آئے 4 ماہ ہو چکے تھے۔ کرایہ بر وقت میرے اکاؤنٹ میں پہنچ جاتا تھا۔ میں بہت خوش تھا، کسی قسم کی کوئی شکایت نہ تھی۔ میں چونکہ اپنا کاروبار سیٹ کرنے میں مصروف تھا، اس لیے شبیر عالم سے اب تک ملاقات نہ ہو سکی تھی، البتہ فون پر رابطہ رہتا تھا۔ اچانک مجھے کچھ رقم کی ضرورت پیش آ گئی۔ آپ کرایہ دار سے کہیں کہ 2-3 ماہ کا کرایہ ایڈوانس دے دے۔ مجھے بیگم نے مشورہ دیا اور مجھے اس کا مشورہ پسند بھی آیا۔ میرا فون کدھر ہے؟ بات کرتا ہوں اس سے، میں نے جیب ٹٹولتے ہوئے کہا۔ میرا خیال ہے آپ کو اس سے فون پر بات نہیں کرنی چاہیے، بذات خود جا کر مل لیں، بیگم کہہ کر جانے لگی اور اچانک پلٹی۔ اوہو، مجھے تو آپ کو بتانا یاد نہیں رہا، آپ کا موبائل صبح گھر پر رہ گیا تھا تو کسی ظہیر صاحب کا فون آیا تھا، کوئی ضروری کام تھا انہیں آپ سے، آپ کال کر لیں۔ وہ کہہ کر چلتی بنی اور میں دماغ پر زور ڈالنے لگا کہ ظہیر کون؟ موبائل چیک کیا اور صبح جس نمبر سے کال آئی تھی وہ ملا کر فون کان سے لگا لیا۔ نمبر بند جا رہا تھا۔ دوسری بار پھر کوشش کی، مگر اس بار بھی یہی سننے کو ملا کہ آپ کا مطلوبہ نمبر فی الحال بند ہے۔ میں نے اکتا کر فون ایک طرف رکھ دیا۔ شام کو تیار ہو کر شبیر عالم سے ملاقات کی غرض سے گھر سے نکلا۔ قریباً 15 منٹ بعد میں اپنے فلیٹ کی سیڑھیاں چڑھ رہا تھا اور ساتھ ہی جو بات کرنے آیا تھا دماغ میں اس کے تانے بانے بن رہا تھا۔ کبھی امید تھی کہ میرا کام بن جائے گا۔ فلیٹ کے دروازے کے سامنے پہنچ کر میں نے ایک بار اپنے حلیے کا جائزہ لے کر اطلاعی گھنٹی پر ہاتھ رکھ دیا۔ 5 منٹ بیت گئے مگر جواب نہیں آیا۔ ایک بار پھر گھنٹی بجائی مگر اب بھی کوئی جواب نہ آیا۔ غیر ارادی طور پر ہاتھ دروازے کے ہینڈل پر جا پڑا۔ دروازہ کھلتا چلا گیا۔ میں شبیر صاحب کو پکارتا اندر داخل ہو گیا۔ خاموشی بتا رہی تھی کہ اندر کوئی نہیں ہے۔ میں نے پھر بھی آگے بڑھ کر دوسرے کمرے میں جھانکا، وہاں بھی کوئی نہ تھا۔ کہاں چلے گئے؟ جانا تھا تو دروازہ تو لاک کر کے جاتے نا۔ مجھے تشویش ہونے لگی۔ اچانک میرا پاؤں کسی شے سے ٹکرایا، شیشے کی آواز گونجی۔ یہ ایک بوتل تھی۔ میں نے جھک کر اٹھائی تو کانپ اٹھا۔ یہ شراب کی بوتل تھی۔ کچھ فاصلے پر دیوار کے ساتھ ایسی کئی بوتلیں دھری تھیں۔ میرے رونگٹے کھڑے ہو گئے۔ جھٹکا کھا کر پیچھے ہٹا تو صوفے پر جا گرا۔ صوفے کا بازو آدھا ٹوٹ کر جھول رہا تھا۔ میری چھٹی حس جاگ اٹھی۔ میں نے چشمے تصور سے دیکھا کہ یہاں شراب پی کر عورت کے ساتھ کھیلا گیا ہے یا اکثر کھیلا جاتا ہے۔ صوفے کا بازو بھی اسی دوران ٹوٹا ہے۔ میرا انگ انگ کانپنے لگا، سانس لینے میں دشواری ہونے لگی تو میں وہاں سے بھاگ نکلا۔ میں عجلت میں سیڑھیاں اتر رہا تھا کہ ایک صاحب مجھ سے ٹکرا گئے۔ قریب تھا کہ میں لڑکھڑا کر نیچے جا گرتا۔ اس شخص نے مجھے سنبھال لیا۔ ارے عرفان صاحب، آپ اتنے بوکھلائے ہوئے کیوں ہیں؟ اس نے مجھے پہچان کر سوال کر ڈالا اور اس سوال کا جواب میں اسے کسی صورت نہیں دے سکتا تھا۔ نہیں تو ایسی تو کوئی بات نہیں۔ میں نے مکانکی انداز میں پیشانی صاف کرتے ہوئے خود کو سنبھال لیا۔ میں ظہیر ہوں، یہ پچھلی گلی میں رہتا ہوں۔ صبح آپ کو فون کیا تھا مگر بات نہ ہو سکی تھی، سوچا اب فلیٹ والے بھائی سے ہی بات کر لوں۔ وہ بات دراصل یہ ہے کہ میری بیوی کی طبیعت کافی خراب ہے اور آپ کے کرایہ دار اکثر رات کو تیز آواز میں میوزک چلا لیتے ہیں۔ گزشتہ رات بھی ایسا ہی کیا انہوں نے۔ میری بیوی کے لیے بے آرامی سخت نقصان دہ ہے۔ آپ سے گزارش کرنی تھی کہ کرایہ دار کو تنبیہ کر دیجیے، مہربانی ہوگی۔ ظہیر صاحب اپنی بات کہہ کر پلٹ گئے اور میرے شک کو یقین میں بدل گئے۔ میں بمشکل خود کو سنبھالتا نیچے اترا اور سامنے کریانے والے کو جا پکڑا۔ تم تو بڑے گھاگ بندے ہو، اس شخص کے کرتوت تم سے چھپے کیسے رہ گئے؟ میں نے دانت کچکچاتے ہوئے سوال کیا۔ میرے گھر میں جوان بہن اور بیٹی ہے۔ اس کا سپاٹ لہجے میں دیا گیا جواب میری رگوں میں خون منجمد کر گیا۔ اس کے گریبان پر میری گرفت ڈھیلی پڑ گئی۔ میں مزید کچھ نہ بول پایا اور خاموشی سے اپنے گھر کی راہ لی۔ گھر پہنچنے تک میں فیصلہ کر چکا تھا کہ میں اب چپ نہیں رہوں گا، اس شخص کو کیفر کردار تک پہنچا کر رہوں گا۔ تم جانتے ہو تم کس پر ہاتھ ڈالنے کا سوچ رہے ہو؟ چھٹا ہوا بدماش ہے وہ، بہت لمبے ہاتھ ہیں اس کے۔ بھائی صاحب کو میرے ارادے کی بھنک لگی تو بھڑک اٹھے۔ قانون سے زیادہ لمبے نہیں ہو سکتے اس کے ہاتھ بھائی۔ میں جذباتی ہوا۔ کون سا قانون میاں؟ قانون ایسے لوگوں کی مٹھی میں ہوا کرتا ہے۔ قانون کی محافظ پولیس ہی کی شے پر لوگ ایسے جرائم بنا کسی خوف کے کرتے پھرتے ہیں۔ تم سمجھ رہے ہو یہ لندن کی پولیس ہے یا مغرب کا قانون یہاں چلتا ہے؟ بھائی صاحب نے درست لہجے میں حقیقت میرے گوش گزار کی۔
जो भी है, मैं नहीं छोड़ूंगा उसे। तुम उनका कुछ नहीं बिगाड़ सकते। हाँ, वो बहुत जल्द तुम्हारे खानदान को इस सफ़े हस्ती से मिटा देंगे, और कुछ नहीं तो घर की औरतों की इज्जत का ही कुछ ख्याल कर लो। ऐसे लोगों का पहला निशाना ये औरतें ही बनती हैं। भाई साहब ने आखिरी जुमला सरगोशी के से अंदाज में किया और ये सरगोशी मेरे गुस्से को हवा कर गई। मैं एकदम ठंडा पड़ गया, पेशानी अरकालूद होने लगी। मैंने कांपते हाथ की पुश से पेशानी साफ की और वहाँ से उठ खड़ा हुआ। बेगम, पैकिंग कर लो, हम जल्द अज जल्द वापस जा रहे हैं। मैं टिकटों का इंतज़ाम करता हूँ। ये कहकर मैंने मोबाइल उठा लिया। वहाँ तो अब कुछ भी नहीं रहा। कैसे जाएंगे, क्या करेंगे वहाँ जाकर? वो परेशान सी होकर मेरे करीब आकर बैठ गई। आप ही चाहते थे ना कि आप पाकिस्तान में अपने बच्चों की परवरिश करें, ख़ास तौर पर बेटी की, क्योंकि मगरिब का मुआशरा आज़ाद है। अरे बेगम, तुम चुप करो। भीख मांग कर गुजारा कर लेंगे, मगर अब मैं मज़ीद यहाँ रहा तो दिल फट जाएगा मेरा। बेवा होना चाहती हो, अपनी और अपनी बेटी की इज्जत दागदार करना चाहती हो तो भले शौक से रहो यहाँ। मैंने दांत पीसे। मम्मी। इसी दौरान फातिमा कमरे में दाखिल हुई। उसकी माँ से पहले मैंने आगे बढ़कर उसे अपनी बाहों में भर लिया। लम्हा भर को मेरी निगाहों के सामने नन्ही ज़ैनब का चेहरा आ गया। दरिंदा सिफ्त लोग मासूमियत कहाँ देखते हैं, नन्ही कलियों को मसल कर रख देते हैं। दिल चाहा कि फूट फूट कर रोऊं। ज़ब्त की शिद्दत से मेरी आंखें जलने लगी थीं, कनपुट्टी की रगें तन सी गई थीं। बस फिर मैंने भाग दौड़ शुरू कर दी। जल्द ही सब इंतज़ामात मुकम्मल हो गए। भाई साहब, मेरा फ्लैट बेचकर रकम मेरे बैंक अकाउंट में जमा करवा दीजिएगा। मैं एयरपोर्ट के लिए निकलते हुए गुनाह के अखाड़े का किस्सा भी तमाम कर गया। यूरोप आज़ाद ख्याल है, बेहयाई आम है, मगर वहाँ जो कुछ होता है बाहमी रजामंदी से होता है। ज़बरदस्ती इज्जतें नीलाम नहीं होती। वहाँ के कानून बहुत सख्त हैं, ख़ास तौर पर औरत या बच्चियों के लिए। किसी की क्या मजाल जो वहाँ किसी लड़की को आंख उठाकर भी देख ले या उसको उसकी मर्जी के बगैर उंगली तक लगा दे। मगरबी दुनिया में इतनी बेहयाई नहीं जितनी मैंने अपने मुल्क के पाकिस्तान में, जिसे इस्लामी जमहूरियत कहा जाता है, देखी। पाकिस्तान में जिना आम हो चुका है। शराब पीना तो कोई बड़ी बात ही नहीं। ड्रग्स के केसेस भी हर दूसरी गली में देखने को मिलते हैं। स्कूल, कॉलेजेस और यूनिवर्सिटियों में लड़कियों की हालत देखकर दिमाग खराब हो जाता है। शहरों में तो अब दुपट्टे का रवाज तक नहीं रहा। मर्दों की नज़रें औरत के वजूद पर टिकी रहती हैं। ये सब कड़वी बातें हैं मगर सच्ची हैं, मेरी अपनी आंखों की देखी हुई। मैंने दिल में पुख्ता इरादा किया और अपने रब से मदद भी तलब की कि मैं उस बेबाक माहौल में रहकर ही अपनी औलाद की अच्छी तरबियत कर सकूंगा। उन्हें इस्लाम की राह पर ही चलाऊंगा। औलाद की इज्जत को महफूज रखने के लिए मुझे मगरबी मुआशरे को छोड़कर इस्लामी मुल्क में रिहाइश पजीर होने की कतन ज़रूरत नहीं है, क्योंकि इस इस्लामी मुल्क में रहने वालों ने मगरबी मुआशरे की बेहयाई को भी पीछे छोड़ दिया है।